अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू माय चैनल उर्दू सेंटर वॉइस। तमाम वीडियो अपडेट्स के लिए उर्दू सेंटर वॉइस को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर दें। तो आइए सुनते हैं आज की वीडियो में सस्पेंस और दहशत से भरपूर एक पुरअसरार कहानी। ओलिवर और माइकल उस वक्त लाइब्रेरी में खड़े अपने लिए तारीखी किताबें देख रहे थे। उनके दोस्त और रिश्तेदार सभी ये बात अच्छी तरह जानते थे कि उन्हें तारीख से किस कदर लगाव है। माइकल देखो, जैक द रैपर पर नई किताब आई है। माइकल ने फौरन ही उसके हाथ से किताब झपट ली। वाह, बहुत खूब लिखा है, तफसील के साथ। चलो ये ले लेते हैं। हाँ ठीक है। और फिर वो दोनों बाकी की निकाली हुई किताबें वापस शेल्फ में लगाने लगे। अभी जाने ही वाले थे कि पीछे से किसी की आवाज़ आई। एक्सक्यूज़ मी मिस्टर ओलिवर। सामने पुलिस की यूनिफॉर्म में एक आदमी खड़ा था। उसकी उम्र 40 के करीब होगी, लेकिन वो अपनी उम्र से बहुत कम का लगता था। उसने बड़े मुअद्दबाना लहजे में ओलिवर को मुखातिब किया। मिस्टर ओलिवर, मैं इंस्पेक्टर डेविड हूँ, और अगर मैं गलत नहीं हूँ तो ये ज़रूर आपके दोस्त माइकल हैं। जी बिल्कुल, कहिए क्या मदद कर सकता हूँ आपकी। बात दरअसल ये है मिस्टर ओलिवर कि पुलिस को एक केस के सिलसिले में आपकी मदद चाहिए। जी ज़रूर बताइए, आ जाइए, बैठकर बात करते हैं। तीनों लाइब्रेरी में रखी कुर्सियों पर बैठ गए। फिर डेविड ने बोलना शुरू किया। बात दरअसल ये है कि एक लाश की चोरी हो गई है। अभी कल शाम ही की बात है, लेकिन जो दिलचस्प बात है वो ये कि लाश ताज़ा नहीं थी, बल्कि 14 साल पुरानी थी। ओलिवर और माइकल बेहद दिलचस्पी से सुन रहे थे। ये लाश किसकी थी? ये लाश मिस्टर जेम्स के वालिद मिस्टर जॉन की थी। तो आपके ख्याल में लाश चुराने की क्या वजह हो सकती है? मिस्टर ओलिवर, यही तो बात आपको पता लगानी है, क्योंकि पुलिस तो कुछ समझ नहीं पाई। वो किसी बादशाह की कब्र तो थी नहीं कि उसमें कोई कीमती चीज़ निकल आती, बल्कि वो तो 14 साल पुरानी लाश थी जो अब हड्डियों का ढांचा बन चुकी होगी। कल शाम जब जेम्स अपनी फैमिली के साथ अपने वालिद साहब की कब्र पर फूल रखने गए तो कब्र खुदी पड़ी थी और ताबूत में से लाश गायब थी। उन तीनों ने मज़ीद कुछ देर बातचीत की। फिर ओलिवर ने डेविड से जेम्स के घर का पता लिया और ये कहकर कि अब बाकी की बातें मैं खुद मिस्टर जेम्स से मिलकर पता लगा लूँगा। ओलिवर और माइकल ने डेविड को गुड बाय कहा और वापस अपने घर की तरफ चल दिए। जब ओलिवर और माइकल घर पहुँचे तब तक आसमान पर काली घटा छा चुकी थी। सर्दी भी मज़ीद बढ़ गई थी। ओलिवर और माइकल जल्दी जल्दी आतिशदान में लकड़ियाँ डालने लगे और फिर दोनों आतिशदान के करीब रखी कुर्सियों पर बैठकर बातें करने लगे। मुझे लगता है माइकल के ये केस हल करने में हमें बहुत मज़ा आएगा। हाँ बिल्कुल ओलिवर, ये सब निहायत ही दिलचस्प बातें हैं, इसके बावजूद कि ये निहायत ही घटिया हरकत है। हाँ बिल्कुल, इसमें कोई शक नहीं है। ये सरासर दीवानगी और पागलपन है माइकल, कमीनगी की इंतहा है। चलो ओलिवर, पहले खाना खा लें, फिर अपना काम शुरू करते हैं। उन दोनों ने मज़े से गर्मा गर्म फ्राइड चिकन और क्रिस्पी ब्रेड खाई। फिर अपने ओवरकोट पहनकर घर से चल दिए और सीधे जेम्स के घर पहुंचे। जेम्स का घर बहुत आलीशान था। एक बूढ़ी मुलाजमा ने उन्हें ड्राइंग रूम में बिठाया। ओलिवर ने उससे उसका नाम पूछा। आपका नाम जान सकता हूँ मैं? जी बिल्कुल, मेरा नाम कैथरीन है। वो मुलाजमा धीरे से मुस्कुराई और फिर जल्दी से जेम्स को बुलाने चली गई। थोड़ी ही देर में जेम्स अकेला कमरे में दाखिल हुआ। वो एक उम्र रसीदा आदमी था। उसके चेहरे से वक़ार नज़र आता था। अपने लिबास और चाल ढाल से वो बहुत मोअज़्ज़ज़ मालूम होता था। ओलिवर और माइकल ने बारी बारी उससे हाथ मिलाया। आपके साथ जो कुछ भी हुआ है मिस्टर जेम्स, मुझे और माइकल को इसका वाकई बेहद अफसोस है। नामालूम आजकल के तरक्की याफ्ता दौर में भी लोग ऐसी गिरी हुई हरकत कैसे कर सकते हैं? बिल्कुल ओलिवर साहब, यही बात मैं भी सोचता हूँ। मुझे यूँ लग रहा है जैसे मुझसे मेरी कोई बहुत कीमती चीज़ छिन गई हो। मिस्टर जेम्स, अब मैं आपसे आपकी फैमिली के बारे में चंद सवाल पूछूंगा। जी बेशक पूछिए मिस्टर ओलिवर। आपकी फैमिली में कितने लोग हैं? मेरी फैमिली में मुझे मिलाकर 3 लोग हैं। मैं हूँ, मेरी बीवी जेनेट है और मेरा बेटा जोसेफ है। हम अक्सर जोसेफ के दादा की कब्र पे फूल रखने जाते थे, लेकिन कल हमारे साथ जोडी और फ्रैंक भी थे। जोडी जोसेफ की कज़न है, यानी मेरे भाई की बेटी है, जबकि फ्रैंक मेरा दोस्त है। तो आपको किसी पे शक है क्या मिस्टर जेम्स? नहीं मिस्टर ओलिवर। आपके घर में जो मुलाजमा है कैथरीन, क्या वो काबिल भरोसा है? जी हाँ बिल्कुल। तो क्या आपके दोस्त फ्रैंक भरोसे के लायक हैं? बेशक वो भी भरोसे के लायक है।
میں اسے سالوں سے جانتا ہوں۔ اچانک ہی جیمز کی آنکھیں معمولی سی بھیگ گئیں اور وہ بولا تو آواز رندھی ہوئی تھی، مجھے آج تک یاد ہے ان کے جنازے میں سب لوگ تھے، فرینک بھی تھا، اسی نے تو مجھے رونے کے لیے اپنا کندھا دیا تھا۔ اس جیسا ہمدرد دوست ملنا واقعی بے حد مشکل ہے۔ یقین جانیے مسٹر اولیور، آپ کے دوست مائیکل اتنے اچھے اور وفادار نہیں ہو سکتے جتنا کہ میرا دوست فرینک ہے۔ اولیور اور مائیکل کو یہ بات کچھ عجیب سی لگی، بلکہ مائیکل نے تو طنزیہ نگاہوں سے جیمز کو دیکھا بھی۔ جیمز بھی طنزیہ ہنس دیا۔ اس نے ایک حقارت بھری نظر مائیکل پر ڈالی، پھر بولا، میں جانتا ہوں مسٹر اولیور کہ سچ سن کر صرف آپ کو ہی نہیں بلکہ آپ کے دوست مائیکل کو بھی مرچی لگ رہی ہے، لیکن سچ تو یہ ہے کہ یہ تو کیا آپ کی بیوی بھی اتنی محبت کرنے والی نہیں ہو سکتی مسٹر اولیور۔ اب کے اولیور کو بولنا ہی پڑا، معاف کیجیے مسٹر جیمز، لیکن شاید آپ کو غلط فہمی ہوئی ہے، میری ابھی شادی نہیں ہوئی۔ کیا سچ میں؟ تو پھر کب تک کا ارادہ ہے آپ کا شادی کرنے کا؟ جیمز کی آنکھوں میں جیسے خوشی کی چمک سی تھی۔ اولیور نے ذرا سختی سے کہا، مسٹر جیمز برائے مہربانی اس وقت یہ شادی بیاہ کی باتوں کو چھوڑ کر اپنے گھر والوں کو بلائیے، یہ وقت ان باتوں کا نہیں ہے۔ اولیور اور مائیکل حیران تھے کہ اتنے سنجیدہ مسئلے پر یہ آدمی اتنا فضول کیسے بول سکتا ہے، اور وہ دونوں دل ہی دل میں اسی نتیجے پر پہنچے کہ جیمز دیکھنے میں تو معزز شخص لگتا ہے، لیکن در حقیقت یہ ایک بڑبولا اور بیوقوف انسان ہے۔ ضرور بلاتا ہوں، لیکن اس سے پہلے میں آپ کو اپنے والد صاحب کی ایک یادگار تصویر دکھانا چاہوں گا۔ جی ضرور دکھائیے مسٹر جیمز۔ اولیور نے بھی تائیدی انداز میں سر کو ہلایا۔ جیمز اسی وقت اٹھ کر کمرے سے باہر گیا اور جب واپس آیا تو اس کے ہاتھ میں خوبصورت فوٹو فریم تھا جس میں اس کے والد مسٹر جان نہایت خوشنما کپڑوں میں ملبوس کھڑے تھے۔ اولیور اور مائیکل ان کی تصویر کو بڑے غور سے دیکھ رہے تھے۔ جیمز نے ان کے ہاتھ میں پہنی انگوٹھی کی طرف اشارہ کیا۔ آپ دونوں ان کے ہاتھ میں یہ انگوٹھی دیکھ رہے ہیں نا؟ یہ انگوٹھی انہوں نے سیکرڈ جیولری ڈیزائن سے خریدی تھی، یا بلکہ یوں کہہ لیجئے کہ بنوائی تھی۔ اس دکان کا یہ اصول ہے کہ ہر گاہک کے لیے الگ ڈیزائن کی انگوٹھی تیار کی جاتی ہے، کسی کو بھی دوسرے گاہک کے ڈیزائن والی انگوٹھی نہیں دی جاتی۔ اولیور اور مائیکل بڑی دلچسپی سے وہ انگوٹھی دیکھنے لگے۔ واقعی کیا زبردست ڈیزائن تھا اس انگوٹھی کا۔ انتہائی نفاست سے بنی ہوئی وہ سونے کی انگوٹھی ان کے ہاتھ میں بے حد پرکشش لگ رہی تھی۔ مسٹر جیمز، اب میں آپ کے گھر والوں سے ملنا چاہوں گا، لیکن سب سے پہلے اپنی ملازمہ سے ملاقات کرا دیجیے پلیز۔ جی اولیور صاحب، میں بھیجتا ہوں۔ جیمز یہ کہہ کر کمرے سے باہر چلا گیا اور تھوڑی دیر بعد واپس آیا تو کیتھرین ان کے ساتھ تھی، اور چونکہ اولیور سب سے اکیلے میں بات کرنا چاہ رہا تھا اس لیے جیمز خود باہر چلا گیا۔ کیتھرین، یہ بتائیے کہ آپ اس گھر میں کب سے کام کر رہی ہیں؟ سالوں سے، جب جان زندہ تھے میں تب بھی اس گھر میں کام کرتی تھی، جب سے ان کی لاش غائب ہوئی ہے میں بہت پریشان ہوں۔ ہاں بالکل، یہ بات تو ہے۔ جیمز بھی بہت دکھی لگ رہے تھے۔ نہیں، یہ بات نہیں ہے، آپ شاید سمجھے نہیں، میری پریشانی کی وجہ کچھ اور ہے۔ اپنی زندگی میں جان نے مجھ سے کہا تھا کہ وہ مرنے کے بعد واپس لوٹ آئیں گے، مجھے لگتا ہے کہ ایسا ہی ہوا ہے۔ اولیور اور مائیکل کیتھرین کی بات سن کر حیران رہ گئے۔ ہو سکتا ہے انہوں نے یوں ہی مذاق کیا ہو آپ سے۔ کوئی بات سنجیدگی سے کرنے اور مذاق کرنے میں بہت فرق ہوتا ہے مسٹر اولیور۔ ان دونوں کو کیتھرین کا دماغی توازن کچھ خراب لگا۔ مائیکل تو بالکل بے چین نظر آنے لگا۔ اس کی بے چینی اولیور نے محسوس کی۔ پھر کیتھرین دوبارہ گویا ہوئی، میں نے تو بلکہ کل رات کچن کے باہر کسی کے قدموں کی آواز بھی سنی تھی، کہیں جان اپنی قبر سے واپس نہ لوٹ آئے ہوں۔ اولیور کو لگا کہ اس سے مزید کچھ پوچھنا بیکار ہے، اس لیے اس نے کہا کہ اب آپ جینٹ کو بھی بھیج دیجیے۔ کچھ ہی دیر بعد جینٹ کمرے میں آئی اور ان کے سامنے بیٹھ گئی۔ مس جینٹ، آپ کی ملازمہ کیتھرین نے ہمیں بہت دلچسپ بات بتائی۔ وہ کہہ رہی ہے کہ جان اپنی قبر سے واپس نہ لوٹ آئے ہوں، ہے نا؟ جینٹ نے بات کاٹتے ہوئے کہا، کیا آپ ہماری باتیں سنتی رہی تھیں؟ بالکل نہیں، لیکن یہ بات تو وہ مجھ سے اکثر کہتی تھی کہ کہیں وہ واپس نہ لوٹ آئیں۔ انہوں نے ایسا کہا تھا کہ وہ اپنا وعدہ پورا کرتے ہیں۔ آپ بھی کمال کرتے ہیں مسٹر اولیور، میں بھلا کیوں باتیں سنوں گی؟ ڈیٹیکٹیو، کیتھرین کی باتوں پر توجہ دے رہے ہیں آپ، سٹھیا گئی ہے وہ۔ معاف کیجیے گا اگر میں کچھ زیادہ بول گئی ہوں تو، لیکن سچ تو یہ ہے کہ وہ عمر کے اس حصے میں ہے کہ جب آدمی ایسی بہکی بہکی باتیں کرنے ہی لگتا ہے، اور پھر وہ تو وہمی بھی بہت ہے۔ میں سمجھ سکتا ہوں۔ اب آپ ہی بتائیے نا مسٹر اولیور، اگر انہوں نے واپس آنا ہی تھا تو 14 سال انتظار کیوں کیا؟
पहले आ जाते। क्यों, क्या ख्याल है आपका? खैर छोड़िए ये बहस। अच्छा ये बताइए जेनेट, क्या आपको किसी पर शक है? नहीं, मुझे तो किसी पर शक नहीं। शक है भी तो खुद पर। मेरा तो कोई भरोसा ही नहीं। ओलिवर और माइकल एकदम चौंके। क्या मतलब? मतलब ये कि मुझे नींद में चलने की आदत है। ज़रा पूछिए घर वालों से कि वो मुझसे कितना तंग है। जेम्स का तो बस नहीं चलता कि मुझे रात को कमरे में बंद करे और चाबी समंदर में बहा दे। मेरा अक्सर उनसे मिलने को दिल चाहता है। उनसे मिलकर पूछना चाहती हूँ कि कब्र की ज़िंदगी कैसी है। ओलिवर और माइकल को जेनेट की बातें बहुत अजीब लग रही थीं। अब आप अपने बेटे जोसेफ से बात करा दीजिए प्लीज़। जेनेट ने फ़ौरन ही जोसेफ को भेज दिया और ख़ुद बाहर चली गई। ओलिवर ने देखा कि जोसेफ की उम्र तकरीबन 17 साल होगी। वो बहुत छोटा लग रहा था। जोसेफ, मैं आपसे सीधा सीधा एक सवाल पूछूंगा, क्या आपको किसी पर शक है? नहीं, मुझे किसी पे शक नहीं है, लेकिन मैं ये भी जानता हूँ कि आपको मुझ पर शक है। तो सुनो डिटेक्टिव, अगर शक करना है ना तो मुलाजमा कैथरीन पर करो। उसी को हर वक्त लगी रहती थी कि जॉन फिर से ज़िंदा हो जाएंगे। मुझे तो लगता है उसी ने मेरे दादा की कब्र खो दी है। आप गलत समझ रहे हैं जोसेफ, मैं आप पर शक नहीं कर रहा। हाँ, तुम शक ही कर रहे हो, और नहीं तो ये क्या है? अरे मैं तो कहता हूँ छोड़ो उनकी लाश को, वो तो मर चुके ना। अब उनकी लाश से हमें क्या फ़ायदा? बेकार की बातें हैं ये सब। ओलिवर और माइकल वाज़े महसूस कर रहे थे कि ये लोग उनके साथ ताउन नहीं कर रहे। फिर ओलिवर ने जोसेफ से जोडी के बारे में पूछा। उसने बताया कि जोडी आजकल इन्हीं के घर में रहने आई हुई है। फिर उसने जोडी को भेज दिया। जोडी से जब पूछताछ ख़त्म की तो वो ओलिवर से कहने लगी, क्या आपने जोसेफ से भी इसी तरह इंटरव्यू किया था जब भी वो आपसे इतना तंग लग रहा था? वो दोनों इस बदतमीज़ी पे हैरान रह गए। जोडी की उम्र भी जोसेफ जितनी ही होगी, ये उन दोनों का अंदाज़ा था। बाद में वो दोनों फ्रैंक के घर पहुंच गए। उसका घर अजीबोगरीब नमूनों से भरा पड़ा था। बराए मेहरबानी तशरीफ़ रखिए, मैं आपके लिए चाय बना कर लाता हूँ। फ्रैंक कमरे से बाहर गया तो ओलिवर और माइकल हैरत से एक दूसरे की शक्ल देखने लगे। माइकल, ये घर है या म्यूज़ियम? हर तरफ से बस। ओलिवर ने उसकी बात बीच में ही काट दी। मिस्टर फ्रैंक, आप आ गए? इत्तेफाक से माइकल आपके घर की तारीफ ही कर रहा था। बहुत खूबसूरत है आपका घर। फ्रैंक ने चाय की ट्रे मेज़ पर रख दी और कदरे फ़ख्र से बोला, जी जनाब, बिल्कुल, मैंने इस घर को सजाने में कोई कमी कसर नहीं छोड़ी है। माइकल ने ओलिवर की तरफ तशक्कुराना अंदाज में देखा कि उसने ऐन वक्त पर उसे बोलने से रोक दिया था। वो तो हम देख ही सकते हैं, वाकई ये सब बहुत ही कमाल का है, माइकल ने कहा। फ्रैंक मुस्कुराने लगा और जल्दी जल्दी चाय कपों में निकाल कर खुद अपने हाथों से पेश की। चाय पीने के बाद ओलिवर ने उससे मुख्तलिफ सवालात किए, जिनके जवाबात भी वो बेहद खोए खोए लहजे में और कदरे दिलचस्प अंदाज में देता रहा। उसके बाद ओलिवर और माइकल ने उसे इजाज़त ली और वापस चल दिए। बाहर आते ही ओलिवर ने माइकल से कहा, जानते हो माइकल, मैंने पता लगा लिया है कि लाश किसने चोरी की है। बस अब ये पता चलाना है कि आखिर लाश चोरी क्यों की गई। क्या वाकई ओलिवर? हाँ वाकई माइकल, चलो चलकर जेम्स को फ़ोन करके बता दें कि असल मुजरिम का पता चल गया है। और फिर इसके साथ ही ओलिवर ने इंस्पेक्टर डेविड को फ़ोन करके उसे जेम्स के घर पहुंचने का कह दिया और ख़ुद भी माइकल के साथ उसके घर पहुंचा। डेविड पहले ही वहां पहुंच चुका था। ओलिवर के कहने पर फ्रैंक को भी बुला लिया गया था, क्योंकि ओलिवर ने कहा था कि वो सबके सामने बात करना चाहता है। सब लोग एक कमरे में जमा हो गए। ओलिवर अपनी जगह से खड़ा हुआ और उन सब के सामने आकर बोलना शुरू किया। यूं लग रहा था जैसे किसी ड्रामे का सीन हो। मिस्टर जेम्स, आपकी मुलाजमा कैथरीन को लगता था कि लाश की चोरी नहीं हुई, बल्कि मिस्टर जॉन अपनी कब्र से वापस लौट आए हैं। उन्होंने अपनी ज़िंदगी में ऐसा कहा था और वो हमेशा अपना वादा पूरा करते हैं, लेकिन मैं इस बात से इख्तलाफ करता हूँ। मरा हुआ कभी लौट कर वापस नहीं आता। और जोसेफ ने कहा था कि अगर शक करना है तो कैथरीन पर कीजिए, क्योंकि वैसे भी उसे यही फिक्र हर वक्त लगी रहती थी कि मेरे दादा अपनी कब्र से लौट आएंगे। अगर कोई ये काम कर सकता है तो वो कैथरीन ही हो सकती है। बल्कि अगर देखा जाए तो उनकी लाश चोरी होने से हमें क्या फ़र्क पड़ता है, वो तो वैसे ही मर चुके हैं ना। अब भला उनकी लाश से हमें क्या फ़ायदा। लेकिन मैं इस बात से भी इख्तलाफ करता हूँ। ऐसी गिरी हुई हरकत जिसने भी की है उसे हर हाल में पकड़े जाना चाहिए। मैं वैसे भी एक डिटेक्टिव हूँ और किसी सूरत में भी मुजरिम को कानून के शिकंजे से नहीं जाने देता। जुर्म चाहे छोटा हो या बड़ा, जुर्म बहरहाल एक जुर्म ही है
اور اس کی سزا ہر حال میں مجرم کو ملنی چاہیے۔ ویسے بھی یہ کوئی معمولی جرم نہیں ہے، ایک بہت ہی بڑا گناہ ہے۔ مسٹر جیمز، آپ نے اپنے والد کی تصویر مجھے دکھائی تھی جس میں انہوں نے سیکرٹ جیولری اور ڈیزائن شاپ کی انگوٹھی پہن رکھی تھی، اور آپ نے بتایا تھا کہ اس دکان کا یہ اصول ہے کہ ہر گاہک کو اس کا اپنا مخصوص ڈیزائن بنا کر دیا جاتا ہے، اس کے علاوہ کسی اور کو وہ ڈیزائن والی انگوٹھی نہیں دی جاتی ہے۔ اور آپ نے یہ بھی کہا تھا نا کہ میرے دوست مسٹر مائیکل اتنے وفادار نہیں ہو سکتے جتنا کہ آپ کا دوست فرینک، جبکہ میں آپ کی بات سے بھی اختلاف کرتا ہوں۔ میرے دوست مائیکل نے نہ کبھی آج تک مجھے دھوکہ دیا ہے اور نہ ہی کبھی دے گا۔ مجھے مخلص دوست کی پہچان خوب ہے مسٹر جیمز، لیکن شاید آپ کو سچے دوست کی پہچان نہیں ہے۔ آپ نے کہا تھا کہ جب آپ کے والد مسٹر جان کی وفات ہوئی تھی، ایسے وقت میں فرینک ہی نے تو آپ کو رونے کے لیے اپنا کندھا دیا تھا، لیکن سچ تو یہ ہے کہ آج جب میں اور مائیکل فرینک کے گھر گئے تو انہوں نے خود اپنے ہاتھ سے ہمیں چائے پیش کی، تب میری نظر ان کے ہاتھ پر پڑی۔ انہوں نے بالکل ویسی ہی انگوٹھی پہنی ہوئی تھی جیسی کہ آپ نے مجھے اپنے والد صاحب کی تصویر میں دکھائی تھی، بلکہ یہ انگوٹھی تو انہوں نے اس وقت بھی پہنی ہوئی ہے، ذرا دیکھیے تو صحیح۔ اس کے ساتھ ہی فرینک اپنی جگہ سے کھڑا ہو گیا۔ یہ 2 ٹکے کا ڈیٹیکٹیو مجھ پہ خواہ مخواہ الزام تراشی کر رہا ہے جیمز۔ اولیور نے انسپیکٹر ڈیوڈ کو اشارہ کیا۔ وہ اسی وقت اپنی جگہ سے اٹھا اور فرینک کا ہاتھ پکڑنا چاہا تو اس نے ایک جھٹکے سے اپنا ہاتھ چھڑا لیا، لہٰذا مجبوراً ڈیوڈ نے پولیس کے باقی 2 آدمیوں کے ساتھ مل کر فرینک کے ہاتھ سے زبردستی وہ انگوٹھی اتار لی۔ جیمز بھی انگوٹھی دیکھنے کو آگے بڑھا، اس کے ساتھ ہی وہ فرینک پہ پل پڑا۔ منحوس آدمی، تو نے میرے باپ کی اتنی قیمتی انگوٹھی اپنے بھدے ہاتھوں میں پہنی ہوئی ہے؟ تیری اتنی جرت؟ پھر وہ فرینک کا ہاتھ مروڑنے لگا۔ اگر میں نے اپنی مردانگی کا ثبوت دیتے ہوئے اپنی بھرپور طاقت سے تیرا یہ ہاتھ نہ توڑ دیا تو میرا نام بدل دینا فرینک۔ فرینک نے بھی جیمز کا ہاتھ مروڑ ڈالا۔ جیمز حلق کے بل چیخا، بچاؤ بچاؤ مجھے انسپیکٹر ڈیوڈ، ورنہ یہ آدمی میری ہڈیوں کا سرما بنا ڈالے گا۔ جبکہ ڈیوڈ اور پولیس کے دوسرے لوگ حیرت سے انہیں دیکھ رہے تھے۔ آخرکار تنگ آ کر اولیور نے ہی ڈیوڈ سے کہا، مسٹر ڈیوڈ، کھڑے کھڑے کیا دیکھ رہے ہیں؟ انہیں الگ کرائیے۔ انسپیکٹر ڈیوڈ کو اولیور کی بات سن کر جیسے ہوش آ گیا۔ وہ فوراً ہی آگے کو لپکا اور ان دونوں کو الگ کیا۔ جینٹ کے چہرے کا رنگ بالکل سفید پڑ چکا تھا، اسے دیکھ کر یوں لگتا تھا جیسے وہ ابھی بے ہوش ہو جائے گی۔ جینٹ ہانپتی ہوئی آواز میں بولی، فرینک، تم سے اتنی گھٹیا حرکت کی توقع نہیں تھی۔ چپ کر چلاک اور مکار عورت، ہوشیاری سے بچنے کی کوشش کر رہی ہے تو؟ انسپیکٹر، اسے بھی گرفتار کرو، اسی نے مجھے لاش بیچی تھی۔ سب لوگ حیران رہ گئے۔ کیا یہ سچ ہے؟ انسپیکٹر ڈیوڈ نے پوچھا۔ سچ بتانا مکار عورت، ورنہ ابھی یہیں تیرا ہاتھ بھی توڑوں گا جیسے تیرے شوہر کا توڑا ہے، فرینک نے جینٹ سے کہا۔ اس نے جیمز کی طرف اشارہ کیا جو اپنا ہاتھ پکڑے صوفے پر لیٹا ہوا کرا رہا تھا، اور پولیس کا ایک آدمی اسے سنبھال رہا تھا اور پانی پلا رہا تھا۔ جینٹ کے جسم کا تھوڑا بہت بچا ہوا خون بھی خشک ہو گیا اور وہ سہمی ہوئی آواز میں بولی، انسپیکٹر، یہ سب سچ ہے، میں نے ہی جان کی لاش بیچی تھی پیسے حاصل کرنے کے لیے۔ دراصل فرینک کو نمونے جمع کرنے کا شوق ہے، اس کا گھر دوسرے شہر میں بھی ہے، مسٹر جان کی لاش وہیں رکھی ہوئی ہے۔ جلدی کرو انسپیکٹر، ورنہ یہ فرینک مجھے مار ڈالے گا۔ جلدی گرفتار کرو مجھے، اور اگر ہو سکے تو پہلے میڈیکل ٹریٹمنٹ دلوا دو، میرا بی پی بہت لو ہو رہا ہے۔ مائیکل اپنا سر پکڑے ہوئے کھڑا تھا۔ ملازمہ کیتھرین اپنے دل پر ہاتھ رکھے حیرت سے منہ کھولے دیکھ رہی تھی۔ اچانک ہی جیمز اپنی جگہ سے اٹھا اور جینٹ کو مارنے لگا۔ منحوس عورت، میں تجھے چھوڑوں گا نہیں۔ وہ اس کے سر کے بال نوچنے لگا۔ لہٰذا انسپیکٹر ڈیوڈ نے فرینک کو گرفتار کیا، جینٹ کو پولیس کی ایمبولینس میں روانہ کیا۔ اب صرف اولیور، مائیکل، کیتھرین، جوزف، جیمز اور جوڈی وہاں موجود رہ گئے تھے۔ کیتھرین، جاؤ فرسٹ ایڈ باکس لے کر آؤ اور میرے ہاتھ کی پٹی کرو، جیمز نے ملازمہ سے کہا۔ کیتھرین دونوں ہاتھ کمر پر رکھ کر سخت لہجے میں بولی، اپنے کام تم اب سے خود کرو جیمز، میں اس گھر میں اب ایک سیکنڈ بھی نہیں رکوں گی، میں تمہارا کام چھوڑ کر جا رہی ہوں۔ اور وہ واقعی پیر پٹکتی وہاں سے نکل گئی۔ اس کے جاتے ہی جوڈی قدرے خوفزدہ نگاہوں سے جیمز اور جوزف کو دیکھنے لگی۔ میں بھی چلتی ہوں، اور وہ پوری قوت سے بھاگتی ہوئی گھر کا دروازہ کھول کر رات کے اندھیرے میں بھاگ کھڑی ہوئی۔ میں اب دوسری شادی کروں گا، جیمز نے کہا۔ ہرگز نہیں ڈیڈی، میں آپ کو دوسری شادی نہیں کرنے دوں گا، میری موم کے علاوہ اس گھر میں کوئی اور عورت قدم نہیں رکھے گی، جوزف نے جیمز سے کہا۔
میں اس گھر میں تمہاری سوتیلی ماں لا کر ہی رہوں گا جوزف، لیکن پہلے میں طلاق کے کاغذات تیار کر لوں۔ اور پھر ان دونوں باپ بیٹے میں بحث شروع ہو گئی۔ اولیور اور مائیکل کو احساس ہوا کہ وہ دونوں خواہ خواہ یہاں کھڑے سب تماشا دیکھ رہے ہیں۔ پھر وہ دونوں بھی گھر سے نکل آئے۔ اوہ شکر ہے اولیور، یہ کیس تو حل ہوا، مائیکل نے کہا۔ ارے یاد آیا، ہم نے لائبریری سے جیک دا ریپر کی کتاب بھی تو لی تھی نا، چلو گھر چل کر وہ پڑھتے ہیں، لیکن اس سے پہلے گرما گرم کافی پیتے ہیں، کچھ کھاتے ہیں، پھر کتاب پڑھ کر آرام کریں گے۔ ہاں بالکل مائیکل، ان لوگوں کے فضول چکروں میں تو میں بری طرح تھک گیا ہوں۔ ڈیٹیکٹیو اولیور اور مائیکل نے سکون کا سانس لیا کہ وہ دونوں کیس حل کرنے میں کامیاب رہے۔ اب وہ سکون سے اپنی پسندیدہ کتاب کا مطالعہ کر سکیں گے۔